اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں علی رضوان، انٹرنیشنل یوگا کوچ اور آیوریدسٹ، اور آپ دیکھ رہے ہیں لائیو ہیلنگ۔ ناظرین، ہچکی ایک بڑا مسئلہ ہے ان لوگوں کے لیے جن کو بار بار اس طرح سے کر کے کھانے کے بعد ہچکی لگ جاتی ہے۔ اکثر یہ بوڑھے لوگوں کو ہوتی ہے، بچوں کو بھی ہو جاتی ہے، یہ کسی جوان کو بھی ہو سکتی ہے، اور اگر کبھی کبھی تو یہ صرف 1-2 منٹ کے لیے 3 منٹ کے لیے ہوتی ہے، لیکن کبھی یہ ایک لمبے عرصے تک گھنٹہ 2 گھنٹے 1.5 گھنٹے 3 گھنٹے تک بھی ہچکی بن جائے تو پھر یہ ایک شدید مسئلہ ہے۔ اگر مختصر عرصے کے لیے رہے تو پھر نارمل بات ہے، لیکن اگر دورانیہ ہچکی کا طویل ہو جائے تو پھر یہ بڑی اذیت ناک ہو جاتی ہے، پھر بہت تکلیف دیتی ہے اور جسم میں مختلف طرح کی اس سے قباحتیں پیدا ہوتی ہیں۔ آج ہم آپ کو ہچکی کے لیے ایک بہترین نسخہ بتائیں گے جس سے آپ ہچکی کا گھر میں علاج کر سکیں گے اور اپنے مریض کو اس سے انشاءاللہ آپ نجات دلوا لیں گے۔ اس کے لیے جو نسخہ آپ کو چاہیے وہ آپ ذرا سماعت فرما لیں۔ آپ کو 1 تولہ خلنجان چاہیے۔ خلنجان جڑ کی پان کی جڑ کو کہتے ہیں، یہ آپ کو آسانی سے پنسار کی دکان سے مل سکتی ہے، یعنی جڑ پان 1 تولہ، اور سونٹھ، فلفل دراز، فلفل سیاہ، یہ آپ کو 3 ماشے چاہیے ہر چیز۔ یہ ٹوٹل اس میں 4 چیزیں ہیں، تو یہ باقی پان کی جڑ جو ہے وہ 1 تولہ، اور سونٹھ، فلفل دراز اور مرچ سیاہ، یہ 3 ماشے چاہیے۔ ان سب کو پیس کے اچھی طرح سے آپ اس کا پاؤڈر بنا لیں، اور پھر اس میں 3 ماشے تا 6 ماشے، چھوٹے بچوں کے لیے 3 ماشے، 15 سال سے کم کے لیے 3 ماشے، اور جو 15 سال سے زیادہ ان کے لیے 6 ماشے، اس میں سے یہ سفوف لے لیں اور اس میں 1 تولہ شہد آپ شامل کر کے اچھی طرح سے مکس کر لیں اور اس کو چٹا دیں، چمچ کے ساتھ چٹا دیں یا ویسے انگلی کے ساتھ اس کو چاٹ لیں، تو انشاءاللہ العزیز ہچکی کا مسئلہ جو ہے وہ ختم ہو جائے گا۔ اس کو آپ چند دن استعمال کرنا ہے آپ نے، اور یا جب تک آپ کا علامت برقرار ہے اس وقت تک آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ العزیز خدا کے فضل و کرم سے آپ کو ہچکی کی تکلیف سے نجات مل جائے گی۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ بیل کا نوٹیفیکیشن بھی آپ سبسکرائب کے ساتھ دبا دیں، اور آل نوٹیفیکیشن کا بٹن بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل جائے۔ اگلی ویڈیو تک ہمیں اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔